السلام علیکم ورحمۃ اللہ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھو اللہم صلی علی سیدنا حمدی اکمال سماعت فرمائیں کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے کس سے مانگے داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر کیا خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کرا کون ہے جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کرا کون ہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت